أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. ونبي بكر رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ألا أنبئكم بأكبر الكبائر؟ قال: الإشراك بالله وعقوق الوالدين. متفق عليه. محترم حاضرين وناظرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. پچھلے درس میں ہم نے یہ سنا تھا کہ حسن سلوک میں والدہ کا حق والد کے حق پر مقدم ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 مرتبہ والدہ کے حق کو مقدم کیا. آج کے درس میں بتایا جائے گا کہ جس طرح شریعت اسلامیہ نے، اللہ تعالیٰ نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کا حکم دیا اور اس پر ابھارا ہے، اور اس کی کافی فضائل ہمیں بتائیں. اسی طرح والدین کی نافرمانی کرنا یہ بہت بڑا جرم ہے، بہت بڑا گناہ ہے، جس کو اکبر الکبائر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا. جیسا کہ ابھی حدیث جو میں نے پڑھی ہے ابو بکرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، کہتے ہیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: کیا میں تمہیں سب سے بڑے گناہ کے بارے میں نہ بتاؤں؟ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ذکر کیا کہ اللہ کے ساتھ شرک کرنا اور والدین کی نافرمانی کرنا. یہ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی روایت. اسی طرح مالک بن حویرث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جو مشہور روایت ہیں صحیح ابن حبان میں موجود ہیں، ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پر چڑھے اور ہر سیڑھی پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چڑھنے کے بعد آمین کہا. روایت اس طرح ہے: سعید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم منبر، فلما رقی عتبۃ فقال آمین، ثم رقی اخرى فقال آمین، ثم رقی عتبۃ ثالثۃ فقال آمین، ثم قال اتانی جبریل علیہ السلام فقال: یا محمد، من ادرک رمضان فلم یغفر له فعبده الله فقل دنا آمین، قال: ومن ادرک والدیہ وحدهما فدخل النار فأبعده الله فقلت آمين، قال: ومن ذكرت عنده فلم يصلي عليك فأبعده الله فقلت آمين. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ممبر پہ چڑھے اور جب آپ نے پہلی سیڑھی پر قدم رکھا تو آپ نے آمین کہا، اسی طرح دوسری پر، تیسری پر آپ نے آمین کہا. تو صحابہ نے جب پوچھا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میرے پاس جبریل ابھی ابھی آئے تھے اور آپ نے کہا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، جو شخص رمضان کا مہینہ پائے اور روزے رکھ کر اپنے گناہ کی بخشش اللہ سے نہ کروائے، اللہ اس کو اپنی رحمت سے دور کرے. تو میں نے آمین کہا. اور دوسری سیڑھی پر میں نے آمین کہا اس لیے کہ جبرائیل علیہ السلام نے کہا کہ جو شخص اپنے والدین کو یا کسی ایک کو بڑھاپے میں پائے اور ان کے ساتھ حسن سلوک کر کے اجر عظیم نہ پائے اور حسن سلوک نہ کر کے ان کی نافرمانی کر کے جہنم میں داخل ہو جائے، اللہ تعالیٰ اس کو بھی اپنی رحمت سے دور رکھے. تو میں نے آمین کہا. اور تیسری مرتبہ اسے کہا گیا کہ جس کے سامنے آپ کا ذکر ہو اور وہ آپ پر درود صلی اللہ علیہ وسلم نہ کہیں، یا دیگر جو بھی الفاظ ہیں درود کے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر درود نہ پڑھیں، تو اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمت سے دور کریں. تو میں نے آمین کہا. تو یہ کس قدر خوفناک بات ہے، ذرا غور کریں کہ جبرائیل علیہ السلام دعا کریں اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ان کی دعا پر آمین کہیں. اب یہ تینوں دعاؤں کی قبولیت میں کسی کو کیا شک ہے؟ ہو سکتا ہے نہیں، بلکہ فوراً ایسے شخص کو توبہ کرنا چاہیے، چاہے مرد ہو یا خاتون ہو، کہ جو اپنے بوڑھے ماں باپ کو ستاتے ہیں، دکھ دیتے ہیں، ان کو تکلیف دیتے ہیں، ان کو گالیاں دینا نعوذ باللہ، بعد ایسے نادان بھی ہیں جو والدین پر گالی گلوچ ان کے سلسلے میں اسی طرح مارتے بھی ہیں نعوذ باللہ. حتیٰ کہ دیکھیں، والدین اگر غیر مسلم بھی ہوں، مسلمان نہ ہو، اسلام کے دائرے میں ابھی نہ آئے ہوں، ان کے ساتھ بھی حسن سلوک کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئیں اور آ کر کہا کہ میری والدہ میرے پاس آئیں
وہ ابھی مشرکہ تھیں، ایمان نہیں لائی تھیں، کہتی ہیں میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا کیا ان کے بارے میں آپ مجھے کیا حکم دیتے ہیں، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم انہوں نے پوچھا تھا کیا میں ان کے ساتھ صلہ رحمی کروں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ہاں تم اپنی والدہ کے ساتھ صلہ رحمی کرو، یہ صحیح بخاری کی روایت۔ تو والدین نافرمان بھی ہوں یا غیر مسلم بھی ہوں، ان کے ساتھ بھی احسان اور حسن سلوک کا حکم دیا گیا ہے۔ اسی طرح عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی مشہور روایت، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ والدین کی رضا، اللہ کی رضا مندی جو ہے والدین کی رضا مندی میں، رضا الوالدین، رضا اللہ فی رضا الوالدین و سخط اللہ فی سخط الوالدین، اللہ کی رضا مندی والدین کی رضا مندی میں ہے اور اللہ کی ناراضگی والدین کی ناراضگی میں۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے، اہل علم نے ذکر کیا ہے کہ انسان کے وجود پذیر ہونے میں جو ظاہری سبب ہیں وہ کون ہیں؟ اس کے والدین، دنیا میں آنے کا سبب اس کے والدین۔ انسان جب چھوٹا بچہ تھا، معصوم تھا، نہ وہ بول سکتا تھا، نہ وہ کچھ کھا سکتا تھا اپنی مرضی سے، اور نہ کچھ پی سکتا تھا، ایسے وقت میں ماں نے بہت ساری قربانیاں دے کر اپنی سینے اپنی چھاتی سے لگا کر اس کو دودھ پلایا، خود بھوکی رہ کر اس نے کھلایا، خود بھوک پیاسی رہ کر اس نے پلایا، اور والد نے بھی بہت سارے قربانیاں اس کے لیے دیں، دن اور رات ایک کر کے اپنے خون کو بہا کر، اپنے پسینوں کو بہا کر اس نے جو ہے بہت سارے اس کے انتظامات کیے، اس کی تعلیم کا مسئلہ، اس کی پرورش کا مسئلہ، اس کی غذا، تمام انتظامات ان دونوں نے کیے، بہت ساری قربانیاں دیں۔ اب انسان پر یہ فرض بنتا ہے کہ جب وہ عقل و شعور اس کو آ گیا اور وہ بہت ساری چیزیں سمجھنے والا بن گیا، اس پر ضروری ہے کہ والدین کے ساتھ ادب و احترام سے پیش آئیں، ان کے ساتھ حسن سلوک کریں اور ان کی نافرمانی سے بچیں، کیونکہ اللہ رب العالمین نے اس سلسلے میں سخت تاکید اللہ تعالیٰ نے کی ہے، اور نافرمانی سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی منع کیا ہے۔ اگلے درس میں بتایا جائے گا کہ والدین کی نافرمانی جس سے ہو جائیں، اور بہت ساری روایتیں ہیں جس میں وعید سنائی گئی ہیں، اسی طرح اگر کسی سے غلطی ہو جائے تو والدین کے حق میں وہ کیا کریں، نافرمانی کے سلسلے میں انشاءاللہ اگلے درس میں یہ کچھ باتیں آپ کے سامنے رکھی جائیں گی۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں والدین کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی توفیق دے اور ان کی نافرمانی سے بچائیں۔ آمین ثم آمین، وما علینا الا البلاغ المبین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔